ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے رقم لڑکی کے لیے جوڑی جاتی ہے شادی کرنے کے لیے، جس کو جہیز کی عام زبان میں دہیز کی رقم بولتے ہیں، سونا چاندی ہوتا ہے، تو کیا اس پہ زکوٰۃ ہوگی یا نہیں ہوگی؟ سوال اہم ہے اور اکثر معاملات یہ گھروں کے اندر پائے بھی جاتے ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس میں دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں، کہ زکوٰۃ ہو بھی سکتی ہے اور نہیں بھی ہو سکتی. نہیں ہونے کی صورت چھوٹی ہے، اس کو پہلے بیان کر دیتا ہوں کہ نہیں ہونے کی شرط یہ ہے کہ لڑکی کی شادی کے لیے سونا یا چاندی یا مال وغیرہ جمع کر کے رکھا، یہ 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ یا کچھ زیور تھے اور کچھ مال تھا اس طرح ملا کے رکھا، اور یہ 1 سال تک رکھا نہیں رہا، بلکہ جب یہ مال آیا اور مال آنے کے 6 مہینے گزرے، 8 مہینے گزرے اور شادی کر دی گئی، یا جس کے قبضے میں دینا تھا دے دیا گیا، لڑکی کو اس کا مالک کر دیا گیا، تو اس صورت میں تو یہ زکوٰۃ والدین کے اوپر نہیں ہے، یہ منع کی صورت ہے کہ زکوٰۃ نہیں ہے. اب اس کے برعکس ایک صورت اور بھی ہوتی ہے کہ یہ مال اگر کسی نے رکھا اور اس پہ 1 سال گزر گیا اور زکوٰۃ کی ساری شرائط اس پہ پائی گئی، تو اس صورت میں اس مال کے اوپر بھی زکوٰۃ ہوتی ہے. یعنی یہ اس سے بعض لوگ بہت زیادہ غافل ہوتے ہیں کہ جو گھروں کے اندر خاتون کے لیے اگر اپنی بیٹی وغیرہ کے لیے زیور رکھ لیتے ہیں یا مال جمع کر کے رکھتے ہیں، تو ان پہ 1 سال بھی گزر جاتا ہے، اگلے سال شادی کرنی ہوتی ہے، 2 سال بعد شادی کرنی ہوتی ہے، گھر میں 1-2 لاکھ روپیہ جڑا ہوا ہوتا ہے. اسی طرح بیٹی کے نام پہ زیور ہوتے ہیں سونے چاندی کے رکھے ہوئے، وہ بھی ایک قیمت رکھتے ہیں بازار کے اندر مہنگی، تو اس صورت میں وہ اجر یہ پیش کرتے ہیں کہ جی ہمارا نہیں ہے، ہم کو تو بیٹی کی شادی کرنی ہے، اس کے لیے جوڑا، اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے، اس کے اوپر قربانی نہیں ہے. تو یہ سب معاملے ان کے اپنے کہے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن شریعت میں اس میں زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، اور زکوٰۃ واجب ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ بندہ مال کا مالک ہو اور اس نے اس مال کے اوپر 1 سال گزار لیا ہو، یعنی وہ 1 سال کا وقت گزر چکا ہو، ساتھ میں وہ مالک اس مال کے اوپر قادر بھی ہو، اس کے قبضے میں بھی ہو. اگر یہ تینوں چیزیں پائی جائیں، ساتھ میں اور بھی شرائط کی جیسے بالغ ہونا چاہیے یا مسلمان بھی ہو، تو اس صورت کے اندر اس پہ زکوٰۃ ہوگی. اب یہ مسئلہ نہیں ہوتا کہ جی والدہ کے اوپر اگر بیٹی کے دہیز کا رکھا ہوا ہے تو ہم نے تو اس کے لیے رکھا ہے، لہٰذا ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے، تو اس میں زکوٰۃ تو اس کو ادا کرنی ہوگی کہ جس کے قبضے میں ملکیت میں وہ مال ہے. ابھی مثال سمجھے کہ اگر یہ مال والدہ کے پاس ہے، والدہ کے پاس 2 لاکھ روپے یا زیور وغیرہ بیٹی کی شادی کے لیے ہیں، تو جب تک یہ مالک اس کی والدہ ہیں تو ان کو زکوٰۃ واجب کرنی ہے، کیونکہ ان کے قبضے میں ہے، ابھی انہوں نے اس کو ہبہ نہیں کیا. ہاں اگر بعض صورتیں ایسی ہوتی ہیں کہ مالک اگر بیٹی کو کر دیا جائے، یعنی یہ سامان ہے اور بیٹی سے کہا جائے تیری شادی کا، اس کے باقاعدہ قبضے میں دے دی جائے کہ وہ اپنے ہاتھ میں لے کر اس کی مالک ہو جائے، پھر چاہے وہ والدہ پہ واپس رکھوا دے کہ جی یہ میرا مال ہے، میں آپ سے جب چاہے لے لوں، تو اب جو والدہ ہیں وہ امین ہو جائیں گی، امانت دار ہو جائیں گی، اس مال کی مالک نہیں ہوں گی، مالک بیٹی رہے گی، کیونکہ اس نے اس مال کو لے لیا، اپنے قبضے میں کر لیا. اب یہ صرف احتیاط کے طور پہ گھر میں یا والدہ کے پاس رکھوائیں، تو اب زکوٰۃ جو دینی ہوگی وہ بیٹی کو دینی ہوگی. اور اگر بیٹی کی طرف سے یا والدہ کی طرف سے گھر کا کوئی بھی فرد ادا کرے گا تو بہرحال زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، مگر یہ کہ زکوٰۃ اس پہ واجب ہوگی ہی، تو یہ اجر نہیں ہوتا جی کہ شادی کا مال رکھا ہے، دہیز کا مال رکھا ہے. بھائی مال رکھا ہے اور مال پہ ہی زکوٰۃ ہوتی ہے، وہ مال ہی ہے جو رکھا ہوا ہے، اس پہ 1 سال گزر گیا اور اس کوئی قرضہ وغیرہ بھی نہیں ہے اور اس میں مالک بھی پائے جاتے ہو، اپنی قدرت بھی ہے، قبضے میں بھی ہے، تو پھر اس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے، سمپل. اور زکوٰۃ کس پہ واجب ہوگی وہ بھی میں نے بیان کر دیا. اگر والد والدہ نے خود رکھی ہے، باپ نے اپنے قبضے میں کر رکھی ہے کہ جی ابھی میں ہی مالک ہوں، ابھی بیٹی کو دی نہیں مگر بیٹی کے لیے ہے، تو جب ہوگی ان فیوچر، جب دیکھی جائے گی شادی جب ہوگی، مگر ابھی جو اس پہ 1 سال گزرے گا زکوٰۃ بنے گی، اس مال پہ زکوٰۃ دینی ہوگی. ٹھیک اسی طریقے سے اگر والدہ کے قبضے میں، ان کو زکوٰۃ دینی ہوگی، اگر بیٹی کو مالک کر دیا تو اس کو زکوٰۃ دینی ہوگی. یہی سارے معاملات قربانی کے لیے بھی ہیں کہ قربانی بھی اس شخص پہ واجب ہو جائے گی، یعنی اس کے نام کی قربانی کرنی پڑے گی جو اس مال کا مالک ہوگا. اس کے اندر بھی اجر نہیں بیان کیا جا سکتا کہ جی لڑکی جو ہے وہ کماتی نہیں ہے، ہم نے اس کی شادی کے لیے رکھا ہے، تو اگر نہیں کماتی، اس کی طرف سے کوئی دوسرا شخص قربانی کرنا چاہے تو قربانی کر سکتا ہے، مگر یہ کہ قربانی اور زکوٰۃ اس مال کے اوپر، دہیز کے اوپر جو ہے وہ واجب ہوگی. تو اس میں بہت سارے لوگ غلط فہمی میں ہوتے ہیں، یہ بیان کرتے ہیں اپنی مجبوری کہ بھائی بیٹی کے لیے جوڑا ہے، ہمارے پاس اور نہیں ہے. تو اگر مال کے اندر سے زکوٰۃ ادا کرتی جائے گی تو مال ان شاء اللہ تعالیٰ کم نہیں ہوگا، بلکہ جو ہے وہ ان فیوچر وہ بڑھتا ہی رہے گا اللہ تعالیٰ کی رحمت سے. اور اس میں ایک اہم چیز یہ ہے کہ ابھی یہ چیز طے نہیں کی جا سکتی کہ جو مال یہ بیٹی کے لیے جڑا ہوا ہے، کیا بیٹی کی شادی ہوگی یا نہیں ہوگی. خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو یا بیٹی موت کا شکار ہو جائے، بیٹا موت کا شکار ہو جائے، تو یہ وقت کسی نے دیکھے نہیں ہوتے، کہ برا وقت بھی کسی سے پوچھ کے نہیں آتا. لہٰذا
अल्लाह ताला की राह में अगर ज़कात निकाल दी जाएगी तो सदका और ज़कात ये बुरी बलाओं को, बुरी आफतों को, सर पर आने वाले परेशानी को दूर करते हैं। लिहाजा अच्छे माहौल आने से पहले कोई घर में बुरा माहौल आए तो इसकी ज़कात जो है मालकी वो निकाल देनी चाहिए। ये तसव्वुर नहीं रखना चाहिए कि माल कम हो जाएगा। अल्लाह की राह में खर्च करने से माल एक तो कम नहीं होगा, दूसरे ये कि अगर बेटी नहीं रहेगी तो इस माल का क्या होगा। तो अभी ये तय भी नहीं है कि माल बेटी के लिए है तो बेटी को मिल भी पाएगा या नहीं मिल पाएगा, तो ज़िंदगी मौत का भी कोई भरोसा नहीं होता। लिहाजा आपको अपने माल की जो दहेज के ऊपर होती है उस पर ज़कात निकालनी चाहिए, उस पर ज़कात वाजिब होती है। फ़कत इतना कह देने से कि ये माल जो है बेटी के लिए है और वो ज़कात से बरी नहीं हो जाता। पत्थर में हसन लाले पुरनवार।